السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. محترم ناظرین، دارالخیر فاؤنڈیشن کی اس چینل کو جنہوں نے ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا ہے، برائے مہربانی اس چینل کو سبسکرائب کریں اور ہر دن کی اپڈیٹ کے لیے بیل بٹن دبا کر اس کار خیر کے نشر میں ہمارا تعاون کریں. جزاکم اللہ خیرا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. نحمده ونصلی علی رسوله الکریم، اما بعد. محترم ناظرین، حج میں آنے والے بہت سارے مسائل ایسے ہوتے ہیں جن کی واقفیت لوگوں کو نہیں ہوتی ہے، تو بہت ساری غلطیاں ایسی کر بیٹھتے ہیں کہ جس کی وجہ سے حج کا جو خاطر خواہ ثواب ملنا چاہیے اس ثواب سے انسان محروم ہو جاتا ہے. ایک سوال خواتین کی طرف سے کہ ایک خاتون جسے میدان عرفات میں یمسی کا پیریڈ شروع ہو جائے، حیض آ جائے، تو عورت حج کی ادائیگی، حج کے دیگر ارکان اور واجبات کی ادائیگی کیسے کرے؟ جواب یہ ہے کہ وہ خاتون جسے میدان عرفات میں یمسی کا پیریڈ شروع ہو جائے، وہ سوائے بیت اللہ کے طواف کے تمام کام کرے گی جو ایک حاجی کرتا ہے. جیسے میدان عرفات میں ٹھہرتے ہوئے ذکر و اذکار، دعا، توبہ، استغفار، پھر وہاں سے مزدلفہ میں پہنچنا، قربانی کی رات مزدلفہ میں گزارنا، مبیت مزدلفہ کرنا، منا پہنچنا، منا پہنچ کر کے جمرات کو کنکری مارنا، اور منا میں 11-12 ذلحجہ کی رات منا خیموں میں گزارنا، اسی طریقے سے بڑے جمرہ کو کنکری مارنے کے بعد سر کے بال کو قصر کرا لینا، یہ تمام کام جو ایک حاجی کرتا ہے وہ تمام کام ایک حائضہ عورت بھی کرے گی، بس بیت اللہ کا طواف نہیں کرے گی. دلیل صحیح بخاری کتاب الحج حدیث نمبر 1650 باب نمبر 81. اما عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ وہ مکہ پہنچیں، اور جب موقع پہنچی تو انہیں یمسی کا پیریڈ شروع ہو گیا. کہتی ہے کہ میں یمسی کا پیریڈ شروع ہونے کی وجہ سے نہ تو میں خانہ کعبہ کا طواف کر سکی اور نہ صفا مروہ کی سعی کر سکی. ایسی صورت میں میں نے اس چیز کی شکایت اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے کی. یہ معاملہ جو میرے پاس میرے سامنے پیش آیا، میں نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے اس بارے میں شکایت کی. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے میں پوچھی اس مسئلے کو، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے رکھی، تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، افعلی کما یفعل الحاج غیر اللہ تطوف البیت حتی تطہری، کہ جو ایک حاجی کام کرتا ہے وہ تمام کام تم کرو، ہاں یہ ہے کہ بیت اللہ کا طواف تم مت کرو جب تک کہ تم پاک نہ ہو جاؤ. تو یہ ہے اس سوال کا جواب. اللہ تبارک تعالی ہماری بہنوں کو صحیح سمجھ کی توفیق عطا فرما. وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ وسلم. محمد رسول الله.